लड़कस क्या बराबर लड़कस बस गो प्रॉपर्टी मुतलिक मालूम क्या अकिस मरण वालिस अगर हसा लड़क तो लड़की दोशवे कस्म औलादन मुख्तलिफ शक्ल यानी मरण वाल मूद यह लड़क होत औलाद यह कोरे होत कस गई यह लड़क त फिलहाल इस बयान कर कुरान पाकन यह दोशवे लड़क त औलादन हजी शकल ये लड़क त लड़की त चाहे वो लड़क कत्या लड़की कचा बारा हम मज ती क्या शरीत क्या वन ये दोन कोड़ें दियो ती दीज लड़क इसलिए प्रश्न तुम रूज प्रश्न पान यह गलत गहनस मलमान पो हर वक्त ये प्रॉपर्टी तकसीम जरूर ऐसी अलमान पृसन बल्कि वो हालात बने शरीत वन इस मे वो कि वरासत मुंतकिल कर सुन लेना भाई मरने वी गरासत मुंतकिल लेकिन हालात आज बने ज्यादती आज प्रॉपर्टी हंदिस तकसीमस मन मरने पत्न वारिया मुनासिब कि प्रॉपर्टी यमिस तमिस पन्नी जिंदगी मन तथ कह हिसाब थावन बन हालात बन तमिस पन्नी जिंदगी मज लाजिम चुन कह तुम समझो ये जत अलग अलग लाजिम चु मरने पे वरासत पे तकसीम ग लेकिन ये हालात बन बिज खान कोड़न हंद हिस् खानदार हिस्से खान इंसान पति जिंदगी मज तिस कह तरतीबा बन इस अंद मरने पे कह ज्यादती कर और अलमा कर बार रहनम कह बस यह चीज अर्ज कर वह अगर अकिस इंसान लड़क तोर तोट कर मूजूब अख लड़क मोनु जो कोर क्या ये तो हिस्सा आसान वो बगर अख लड़क मोनु जो कोर कुरान पाकन वो ना अख लड़क कत जो कोर वो क्या मसल अकिस नफरस कूर अख तो नची ते कूर अख ते नचव बनाव कोर जिस ना जो बनाओ यम कस कोर समे समे सत हक सही सही लड़क समे हक हेत समे अम मरण वाल प्रॉपर्टी करू सत कस हिस अख दि कोर हम दियो शे हिस डबल डबल सू गा जो दोन दोन कोड़ सहल तरी ये लड़कस बन जो कोर क्या बन लड़कस बन जो कोर अमे एतबार वो कोर त्रे लड़का कोर त्रे लड़कस बन जो कोर कत गई ए गई ना वे पांच त्रे तो जो प्रॉपर्टी करो पांच हिस कत पांच हिस त्रेन कोर दि अख लड़कस कस तर इस दिमागस मन कोर तरन त्रेम अखान ये पंचा ना ये कई वनो कोर तर त्रेम तथन ये अको नचू आतन अख नचू तो अख कूर आरू लड़कस जस गई हे अख लड़क गई ना जो कोर वा ये हिसाब से तरन लड़कन तिक्र तलम तुम तार फिक्र अख लड़क तो अख कूर लड़कस बन जो कोर कस गई गई ना त्रे कोर ये तर अख गो ना तमिस जो कमिस गई सू थो कौशर कोर तर त्रेम सह ते हूं दपन हम वन जो थो अगर ती थो तरना से वो औलाद कत कोर पांच लड़का आ सको कोर पांच लड़का लड़कस बन जो कोर कह गई सतो हिस्सा मज कह तर लड़कस जांच कम तर यह लड़कस दमो ज्यादा ना ना दोन कोड़न ये तरह तीत लड़कस बस कोर ये तुम सारे दिन हाँ ये दोन कोड़न तर ब्या मसल दपा माज वरासत गो बराबर बराबर क्या गो तरह फिक्रिश फतावा कप और कमे अंदाज मरण वोल मूल प्रॉपर्टी औलाद यह महनि सद औलाद कि यह मल सद औलाद कि माजे वन इसलिए मल स प्रॉपर्टी सत इत पे तकसीम माजा सत इत तकसीम नचवि डबल कोर सिंगल तुम तोर फिक्र ये मल वरासत या माज वरासत यह हिवी हिशी क्या कर तकसीम गो आज इस पोर सबक यह क्या पोर ये मरण वोल दोशवे कस्मिक औलाद त्राय क्या लड़क त लड़की
اتن دن دشوینی وراثت ہاں فرق یہ کہ لڑکہ مہنو زو کور پتہ گزرو کتہ اولاد تمہ اعتبار کرو وراثت یہ کور قرآن پاکن بیان لذکر مثل حد الانثیین ٹھیک بس آز گئی اکی شکل اولادن ہم پتہ بیس شکل وی اگر کورے ہوت تیل کت پہ بگرو اگر لڑکے ہوت تیل کت پہ بگرو کی اولادن یمے ترے شکل ٹھیک آز پڑ ات مزم گڑبڑ کورمت فی الحال یہ امہ موجود پڑھ کی تھی اس طور آج فکر یہ فکر ترنے موجود کی کم موجود یہ عملان کی اعتبار اس مثلاً پانچائی پانچائی پھر کت رپیٹ کر ورنہ لوگ تھوت کیمرہ بت لگت آج کیمرہ موجود تہ آج پڑھنا سجوی تھی سمجھ کہ اخ کت گھس دمی پھر گھنٹ کی باسان ووک پہ لیکن اس کیمرہ کر مقصد اتھ چنچ کمی ہے یہ عملان کہ زیادتی زیادہ ات وراثت کس بارس مز گمت تی کورم عرض یس آز بوز ات من یم گڑبڑ مرن بروٹھے پہ تمس تک کیا کر سیزر کر ٹھیک اللہ پاک دین ون بوزت عمل کر نٹ وتان نٹ چلو یہ مے سناہی دیتا ہوں پائے چھ نئی ہفتہ آسنا یہ ساری نا آسنا کی بس اوقات اکی ہفتہ نئے ہفتہ میں سناؤں یہ کتنا اہم حکم ہے قرآن پاک خیرس اندر فرماون وراثت بیان کر پتہ اللہ تعالیٰ فرماون تلکا حدود اللہ یہ وراثت مے ون کت پہ بگر یہ میون بارڈر کیا مے بارڈر گوندو رب کیا ونان یہ میری یہ اللہ کی حد ہے اللہ کی سرحد ہے وما یطیع اللہ ورسولہ سرحد رعایت کیا مطلب خصوصاً وراثت امی شریعت کے احکام مطابق تقسیم امس سے کیا معاملہ گئے وما یطیع اللہ ورسولہ شریعت مطابق کر وراثت تقسیم یدخلہ جنات اللہ تعالیٰ کر تمس باغات من داخل جنات باغات کو کہتے ہیں جنت کو جنت لیکن جنات باغات باغات جنتس مجھ باغات جنات تین باغس من باغن من کریں داخل تجریم تحت الانہا یہ ہوپ یپر دشو کھور چشوے طرف نہر آپ ہاں تھی پی خالی دینا فیح تی روز سہ امیر کیا رو وراثت حکم سہل اوے کرم پتمی پھر تارس ہائے آسنا کھانا سہ ہلی دس یا جمعت یا حنفی استن سہ یم پارٹی ہند اس پزی کر مے رعایت شریعت کن احکام مے بگرو وراثت نال بوت کر ہوس جلسہ کر ہاو یہ سو نفر یم وراثت صحیح پٲٹھۍ تقسیم وذالک الفوز العظیم یہ بڑ کامیابی ٹھیک گو عملاون والن ومن یاس اللہ ورسول یس ات من شریعت حکم پامال وراثت شریعت مطابق تقسیم کرنے کی وہ یتعدی حدودہ اور اللہ تعالیٰ سن بارڈر کر کراس یدخلہ نارن اللہ تعالیٰ کر تمس نارس من داخل یہ لفظ چلو اس پی جہان من دجہ الفاظ وچ بت مجھے یہ بات بتانے مل خالی دینا فیح ہمیشہ اس میں رہے گا یہ کمی سزا یہ کیفر سزا یہ تمس سزا یمس ایمان آئے سی رو جہان من لیکن وراثت حکم وچو کم انداز قرآن پاک بیان کر فرماون یدخلہ نارا اللہ تعالیٰ کر داخل کت من جہان جہنم کس نارس نارس من خالی دینا فیحا تت روز ہمیشہ ولہ عذاب مہین ذلت آمیز عذابی تمس تتہ اس لیے ات حلقہ نیون یہ بوزن کی پتہ دپان تاز کس ترا وی کر اربت بیا قرآن پاکن وون یل تتہ وچن پگہ نافرمان کس تاون پیو سہ کر پتہ تتہ آرزو دپ خدایا یہ زمین من یقدی اگر اگر بہ چھڑاؤن یہ اگر مے یل ترا رو فیدی دن کس بدلس من یہ زمینس من اگر مے سلم مل سلم تہ دم سما یونجی پتہ گھس نجات کیا دن خاطر گھس تیار اور سات زمین یت من سون چون وغیرہ اتن باغ تو بیم سنی لال چوک دکان نا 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 دپ سلم دم سما یونجی پتہ اگر نجات لبا اللہ کل کت پہ یہ نہیں ممکن اس لیے چھ مشکل کی کروڑن پراپرٹی دمو کورین واپس بیجن واپس مسلہ چھ کتو آخر چلو دعا کر مختصر الحمدللہ رب العالمین.